متحدہ قومی موومنٹ کی رکنیت سازی مہم کے دوران شہریوں کی بڑی تعداد نے آج بھی کیمپس میں جا کر فارمز پر کیے ہیں۔ ایم کیو ایم کراچی کی تنظیمی کمیٹی کی جانب سے شاہ فیصل سیکٹر اور لیاقت آباد سیکٹر میں ممبر سازی کیمپس کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ آپ کو بتائیں یہاں ایم کیو ایم کی رابطہ کمیٹی کے اراکین نیک محمد اور قنور نوید جمیل نے بھی کیمپوں کا دورہ کیا اور رکنیت سازی کے لیے آنے والی عوام کو عملی معاونت کے ساتھ ساتھ قائدے ایم کیو ایم الطاف حسین کے فکر اور فلسفے سے آگاہ کیا۔ اس موقع پر انہوں نے کیمپوں میں موجود لوگوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ قائد تحریک الطاف حسین وہ واحد رہنما ہیں جو ملک میں غریب اور متوسط طبقے کے حقوق کے لیے عملی جدوجہد کر رہے ہیں۔ ایم کیو ایم ملک کی وہ واحد جماعت ہے جو جاگیردارانہ اور سرمایہ دارانہ نظام کے خلاف منظم جدوجہد کر رہی ہے۔ اس موقع پر عوام نے ایم کیو ایم کی جانب سے شروع ہونے والی ممبر سازی مہم کو سراہتے ہوئے الطاف حسین پر بھرپور اعتماد کا اظہار کیا۔